السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شاعر محترم جمیل اختر شفیق تیمی کا لکھا ہوا ایک بہترین کلام توفیق گلزار کی آواز میں سماعت فرمائیں. مزید بہترین اشعار کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل توفیق احمد کو سبسکرائب کریں. زندگی میں ہر لمحہ یہ ادا سکھاتے ہیں, زندگی میں ہر لمحہ یہ ادا سکھاتے ہیں. نفرتوں کی نگری میں پیار ہم بڑھاتے ہیں, نفرتوں کی نگری میں پیار ہم بڑھاتے ہیں. دشمن جائے ہم گلے لگاتے ہیں. انجمن امیروں کی قمقموں سے سجتی ہے, انجمن امیروں کی قمقموں سے سجتی ہے. کیوں غریب کو آخر لوگ اب ستاتے ہیں, کیوں غریب کو آخر لوگ اب ستاتے ہیں. قاتلوں کی سازش نے کیا فضا بنائی ہے, بے وجہ ہمیں ہی سب ہتھ کڑی لگاتے ہیں, بے وجہ ہمیں ہی سب ہتھ کڑی لگاتے ہیں. دشمنوں کے خیمے سے یہ خبر بھی پھیلی ہے, دشمنوں کے خیمے سے یہ خبر بھی کی نئی محفل آج کل سجاتے ہیں, روز کی نئی محفل آج کل سجاتے ہیں. ظلم کی مسجدوں کو ڈھا کر کے مندر بناتے ہیں, مسجدوں کو ڈھا کر کے مندر بناتے ہیں. کل تلک جو دشمن تھے اب شفیق ہی کو کیوں, کل تلک جو دشمن تھے اب شفیق ہی کو کیوں, کل تلک جو دشمن تھے اب شفیق ہی کو کیوں. وہ بھی اپنی محفل میں آج کل بلاتے ہیں, وہ بھی اپنی محفل میں آج کل بلاتے ہیں. زندگی میں ہر لمحہ یہ ادا سکھاتے ہیں, نفرتوں کی نگری میں پیار ہم